پڑھتے رہو تم اپنے آقا پر درود ہے فرشتوں کا وظیفہ الصلاۃ مالكم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف الرحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين فافا في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا وصفنا حبيبنا مولانا محمد وعلى وسلم صلوا عليه الصلاة والسلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة والدعاء يا إلهي رحم فرما مصطفى کے واسطے يا رسول الله کرم کیجئے خدا کے واسطے مشکل حل کر شہید مشکل کشا کے واسطے کربلا اے شہید کربلا کے واسطے یا اللہ یا رحمان یا رحیم مولا تعالی جو کچھ قرآن مقدس کی تلاوت ہوئی ہے ذکر و اذکار نعت و منقبت بیانات ہوئے اور ماں حضر خانہ کے اشیاء جو نظر ہے مولا اس کے علاوہ دو قرآن شریف جو پڑھا گیا دو لاکھ مرتبہ درود شریف کیا ورد ہوا 500 مرتبہ درود ابراہیم پڑھا گیا 500 مرتبہ درود جمعہ کی تلاوت ہوئی اور 500 مرتبہ درود تاج پڑھا گیا 500 مرتبہ درود لکھی شریف پڑھا گیا درود مقدس کی تلاوت ہوئی اس کے علاوہ 10,000 آیت کریمہ پڑھا گیا اے مولا یہ سب چیزیں تیرے حبیب عالم کی طبیب رحمت کائنات فخر موجودات صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کی بارگاہ عظمت میں نظر ہے اس کے علاوہ جو بھی حاضرین نے یا حاضرات نے پڑھا ہے درود شریف کی پڑھا ہے کلمہ شریف پڑھا ہے قرآن مقدس کی تلاوت کی ہے ذکر و اذکار میں شمولیت کی ہے مولا سب کچھ تیرے حبیب کے توسل سے تیری بارگاہ میں نظر ہے مولا سب کو قبول فرما لے انیس الغریبین جان عالمین حضور رحمت للعالمین کے دربار پرحسین کو نظر کیا جاتا ہے مولا تو قبول فرما جملہ انبیاء جملہ مرسلین کی بارگاہوں کو نظر ہے مولا تو قبول فرما لے جملہ اہل بیت اطہار جملہ ازواج مطہرات جملہ اولاد مکرمات کی بارگاہوں کو نظر ہے مولا قبول فرما حضور سید ابرار دونوں عالم کے سرکار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چار یار یعنی سیدنا ابو بکر صدیق سیدنا عمر فاروق سیدنا
عثمان ذوالنورین سیدنا علی مرتضیٰ کی بارگاہوں کو نظر مولا تو قبول فرما و دیگر صحابی صحابیات کی بارگاہوں کو نظر مولا تو قبول فرما لے حسنین کریمین طیبین طاہرین امامین شیخین صاحبین کی بارگاہوں کو نظر مولا تو قبول فرما جملہ محدثین جملہ مفسرین جملہ اولیاء کاملین کی بارگاہوں کو نظر کیا جاتا مولا قبول فرما پیران پیر روشن ضمیر حضور سیدنا مرشدنا غوث اعظم دستگیر بڑے پیر رضی اللہ تعالی عنہ کی بارگاہ کو نظر مولا تو قبول فرما لے سلطان الشہداء فی الہند حضرت سید سالار مسعود غازی رضی اللہ تعالی عنہ کی بارگاہ کو نظر کیا جاتا ہے مولا قبول فرما عطائے رسول چمنی فاطمہ کے مہکتے پھول خواجہ اے خواجہ پناہ بھی کساں خواجہ معین الملت والدین حضرت خواجہ ولی نماز معین الدین حسن سنجری چشتی رضی اللہ تعالی عنہ کی بارگاہ کو نظر کیا جاتا ہے مولا قبول فرما سلسلے عالیہ قادریہ چشتیہ نقشبندیہ سہروردیہ کے جملہ مشائخین جملہ معتقدین کی بارگاہوں کو نظر مولا تو قبول فرما لے سلطان التارکین حضرت سیدنا مخدوم اشرف جہانگیر سیمنانی کی بارگاہ کو نظر مولا قبول فرما فاتح بلگرام حضرت سیدنا دعوت الصغرا و بلگرام شریف میں آرام فرما جملہ مشائخین کالپی شریف مسعولی شریف کی مشائخین کی بارگاہوں کو نظر مولا قبول فرما سید الشہداء حضرت سیدنا سید شاہ برکت اللہ مارہ روی کی بارگاہ کو نظر کیا جاتا مولا قبول فرما لے حضرت سیدنا علی رسول احمدی حضرت سیدنا ابو الحسین نوری کی بارگاہ کو نظر کیا جاتا مولا قبول فرما اور اس کے علاوہ جتنے بھی تیرے محبوبین بندے مولا دنیا سے گئے ہیں سب کی بارگاہوں کو نظر کیا جاتا قبول فرما لے حضور سیدنا سرکار اعلیٰ حضرت امام اہل سنت سیدی امام احمد رضا خان فاضل بریلوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ کو نظر کیا جاتا ہے مولا تو قبول فرما لے حضور سیدنا حجت الاسلام علامہ حامد رضا حضور سیدنا مفتی اعظم عالم سیدی مصطفیٰ رضا خان حضور مفسر اعظم ہند حضور تاج الشریعہ حضور صدر الشریعہ حضرت حافظ ملت برہان ملت امام ملت کی بارگاہوں کو نظر مولا قبول فرما حضور سرکار شعب الاولیاء مزرعہ شعب حضرت شاہ دانا حاجی علی حاجی ملنگ اور شہر ادے پور کے جتنے بھی اولیاء صلحاء صالحین اپنے اپنے مزارات میں آرام فرما ہے مولا سب کی روحوں کو نظر کا جاتا قبول فرما لے حضور سید ابرار دونوں عالم کے سرکار کی جملہ امت جو ایمان کے ساتھ دنیا سے گئی ہے مولا سب کی روحوں کو نظر کیا جاتا قبول فرما شہر ادے پور کے جتنے بھی قبرستان ہیں ان قبرستان کے جتنے بھی مرحومین مرحومات اپنی اپنی قبروں میں سو رہے مولا سب کو بھی ان تمامی چیزوں کا صلہ نصیب فرما اے اللہ اپنے فضل سے سب کی مغفرت فرما دے اے مولا جتنے بھی حاضرین و حاضرات حاضر ہیں مولا سب کی جائز تمناؤں کو پوری فرما ماہ رمضان کی برکتوں سے مولا ہم سب کو مالا مال فرما اے اللہ ہم سب کی زندگی کے بھولوں سے کو معاف فرما دے اے مولا ہم سب کو نماز و روزہ کا پابند بنا دے اے مولا ہم سب کو مسلک حق یعنی مسلک اعلیٰ حضرت پر ہمیشہ پابندی کے ساتھ قائم رہنے کی توفیق نصیب فرما یا اللہ تو فضل فرما کرم فرما رحم فرما جن بھی نوجوانوں نے جن بھی لوگوں نے دامِ دل میں قدمِ سخنی حصہ لے کر اس محفل نور کو سجایا رچایا بسایا مولا ان کے حوصلے کو بلند فرما دے ان کے ماں باپ کی عمر میں برکتیں نصیب فرما اگر کسی کے ماں باپ کا دنیا سے جانا ہو گیا ہے مولا تو ان کی مغفرت فرما دے اے اللہ ہماری قوم کے بزرگوں کی عمر میں برکتیں نصیب فرما اے اللہ ہماری قوم کی ضعیف عورتیں کی عمر میں برکتیں نصیب فرما اے مولا قوم کے نوجوان بچے اور بچیوں کی عمر میں برکتیں نصیب فرما کم سن بیٹے اور بیٹیوں کی عمر میں برکتیں نصیب فرما مولا جن کے بچے اور بچیوں کا رشتہ نہیں ہو پارا غیب سے رشتے کا اہتمام تو فرما دے اے اللہ ہم سب کے سینے کو اپنے حبیب کی محبت کا مدینہ بنا دے اے مولا ماہ رمضان کی برکتوں سے ہم سب کو مالا مال فرما جو بھی دعائیں کی گئی ہیں مولا سب کو تو قبول فرما لے اور جو دعائیں نہیں کی گئی ہم سب کے حق میں بہتر ہے مولا اس کو بے مانگے تو عطا فرما دے مولا تیرے حبیب صاحب الاولاد کے زلف عنبری کا واسطہ جملہ دعاؤں کو قبول فرما تیرے پیارے یاروں کی یاری کا واسطہ مولا دعاؤں کو قبول فرما حسنین کریمین طیبین طاہرین کی پارسائی و شہادت و امامت کا واسطہ جملہ دعاؤں کو قبول فرما یا اللہ تیرے محبوب ولیوں کی ولایت کا واسطہ جملہ دعاؤں کو قبول فرما لے مولا ماہ رمضان کی عظمت کا واسطہ دعاؤں کو قبول فرما
قرآن مقدس کی تلاوت کا واسطہ جملہ دعاؤں کو قبول فرما لے، درود پاک کے سوغات کا واسطہ جملہ دعاؤں کو قبول فرما لے. اے مولا اس محفل دعا میں کوئی تیرا محبوب بندہ یا بندی موجود ہوگی جس کی آمین تجھے محبوب ہوگی، مولا اس آمین کا واسطہ جملہ دعاؤں کو تو قبول فرما لے. مولا تجھے فضل کرتی نہیں لگتی بار، نہ ہو تجھ سے مایوس امیدوار. امداد کن امداد کن از رنج و غم آزاد کن، در دین و دنیا شاد کن یا غوث اعظم دستگیر. قال اللہ تبارک و تعالی فی شان عظمت حبیبه الکریم، ان اللہ و ملائکته یصلون علی النبی یا ایها الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللهم صل علی سیدنا مولانا محمد بارک وسلم صلاة وسلاما علیک یا رسول اللہ صلى الله تعالى عليه وآله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم.